محترمہ مہوش حیات. محترمہ مہوش حیات معروف اداکارہ، ماڈل اور گلوکارہ ہیں، جو پاکستانی فلموں اور ڈراموں میں سب سے زیادہ کام کرنے والی اداکارہ ہیں. آپ نے اپنے کیریئر کا آغاز ڈرامہ سے. اب آ رہی ہے بلی دی کے. اسلامی جمہوریہ پاکستان نے محترمہ مہوش حیات کو تمغہ امتیاز کا اعزاز